अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारिर। इस वीडियो के अंदर हमने चौधरी परवेज इलाही के फारिग होने के हवाले से बात करनी है कि आज परवेज इलाही आउट हो जाएंगे। गवर्नर राज, फिर वजीर आला हाउस पर कब्जा, फिर जो इस वक्त एक पंजाब के अंदर आईनी बुरहान शुरू हो चुका है, उस हवाले से भी हमने बात करनी है। और जो इस वक्त फसादात और पंजाब के अंदर रेंजर्स, लेवीज, पुलिस को इस्तेमाल करके एक बड़ा तमाशा लगाने की तैयारी हो चुकी है, उस हवाले से भी बात करनी है। और फिर आइन क्या कहता है, ये जो सारी सूरत हाल पैदा हो चुकी है और ऐसी सूरत हाल फिर जानबूझ के बनाई भी जा रही है, ये बड़ी चीज़ें सारी जो हैं वो आपके सामने जल्दी में रखता हूँ। देखिए जी, गवर्नर पंजाब बलीगुर रहमान साहब ने कहा कि आज 4 बजे वज़ीर आला परवेज इलाही ने एतमाद का वोट लेना है। और कल हमने देखा कि सब्तैन खान जो कि स्पीकर है पंजाब असम्बली के, उन्होंने 23 दिसंबर तक यानी जुम्मे तक इजलास मुलतवी कर दिया। अब आज इजलास तो है नहीं पंजाब असम्बली का और 4 बजे एतमाद का वोट लेना है, यानी वोट लेना है। और कल रात जो मैंने वीडियो भी की थी, गुज़श्ता रात फिर एक रूलिंग आ गई स्पीकर की जानिब से। स्पीकर ने कहा क्योंकि इजलास चल रहा है तो लिहाजा एतमाद का वोट नहीं लिया जा सकता, नया इजलास बुलाया नहीं जा सकता। मंजूर वट्टू केस का उन्होंने हवाला दिया कि लाहौर हाई कोर्ट के 3 रुकनी बेंच का फैसला है कि एतमाद का वोट लेने के लिए कम से कम 10 दिनों का वक्त दिया जाए। लिहाजा एक तरफ तो ये सब कुछ हो गया, ये सब कुछ करने के बाद पीटीआई ने यह समझा, स्पीकर ने यह समझा कि बस अब जो है वो एतमाद का वोट नहीं लिया जाएगा और एतमाद का वोट और अदम एतमाद सब ठुस हो चुका है, उड़ चुका है, हम आज़ाद हैं। लेकिन अब इसको लेकर कुछ मजीद इंकशाफात सामने आ रहे हैं और इवन नून लीग की जानिब से बड़ी हंगामी तैयारियां की जा रही हैं। आपसे कुछ देर पहले बलीगुर रहमान गवर्नर हैं जो पंजाब के, वो सैयद हसन मुर्तज़ा जो कि पीपल्स पार्टी के पार्लिमानी लीडर हैं, उनसे उन्होंने मुलाकात की है। फिर गवर्नर हाउस के अंदर पीडीएम का इजलास चल रहा है और उस इजलास के अंदर अब यह फैसला थोड़ी देर में हो जाएगा कि जो स्पीकर ने रूलिंग दी है उसको मुस्तरद कर देना है, उसको मुस्तरद कर देंगे गवर्नर पंजाब और एक नई एडवाइस देंगे जिसमें कहेंगे कि ले ही ले आप एतमाद का वोट। तो इस पर भी इस वक्त तैयारी जो है वो शुरू हो चुकी है कि रूलिंग जो स्पीकर ने लिखी थी उसको मुस्तरद कर दिया जाएगा और नई एडवाइस जो है वो की जाएगी। तो ये भी यहां पे काम चल रहा है। जबकि जस्टिस शाइक उस्मानी साहब साबका जज हैं, वो ये कहते हैं कि आइन के मुताबिक जब गवर्नर ने कह दिया कि सीएम एतमाद का वोट ले तो एतमाद का वोट तो लेना ही पड़ेगा। और अगर एतमाद का वोट नहीं लेंगे, कोई बहाना लगा देंगे कि आइन ये कहता है, फलां ये कहता है, ये होगा वो होगा, तो फिर वज़ीर आला फारिग हो जाएंगे। वज़ीर आला आईनी तौर पे वज़ीर आला नहीं रहेंगे, वो आउट हो जाएंगे। ये जस्टिस शाइक उस्मानी साहब कहते हैं। वो कहते हैं वज़ीर आला के पास फिर कोई इख्तियार नहीं रहेगा और नून लीग कह चुकी है कि 4 बजे तक अगर एतमाद का वोट ना लिया तो फिर गवर्नर पंजाब, वज़ीर आला पंजाब को डी नोटिफाई कर देंगे। जबकि हामिद खान पीटीआई के सीनियर वकील हैं और बहुत ही सीनियर कानूनदान हैं। हामिद खान कहते हैं कि एक तरफ इन्होंने एतमाद के वोट का कह दिया, एक तरफ अदम एतमाद इन्होंने मूव कर दी, सेशन भी चल रहा है। ये दो मुतजाद चीजें हैं कि एतमाद का वोट यानी एतमाद के वोट में बंदे परवेज इलाही ने पूरे करने हैं, अदम एतमाद के वोट में बंदे अपोजिशन ने पूरे करने हैं। वो कहते हैं ये दो मुतजाद चीजें एक ही वक्त में कैसे हो सकती हैं, कैसे ऐसा पॉसिबल हो सकता है। तो लिहाजा वो कहते हैं कि इसकी कोई हैसियत नहीं है और इजलास भी चल रहा है। तो यानी ये 2 तरह के मौक़िफ़ इस वक्त सामने आ रहे हैं। अब जनाब राना सनाउल्लाह ने कहा कि हम सीएम हाउस पर कब्जा कर लेंगे, सीएम हाउस को हम सील कर देंगे और इसके लिए तैयारियां भी की जा रही हैं। और बड़ी जो खबर आज आई है, आईजी पंजाब फैसल शाहकार उन्होंने ओहदा छोड़ दिया, रिजाइन कर दिया है। पहले एफआईआर दर्ज होने का मसला था और वो एफआईआर दर्ज नहीं कर रहे थे, फिर उन्होंने अपनी जान छुड़वाने के लिए कोई 10 दिन की छुट्टी ले ली थी उस वक्त, आपको पता है। लेकिन अब उनको पता है कि फिर ये एक नया घुमसान का रन पड़ने जा रहा है, तो मुझे अब इससे साइड लाइन हो जाना चाहिए। वफाकी हुकूमत मुझे कह सकती है, वफाकी ने ना कहा तो सूबाई हुकूमत मुझे इस सारी कार्रवाई करने का कहेगी, तो मुझे इन चीजों में नहीं पड़ना चाहिए। तो वो साइड लाइन हो चुके हैं। अब रह जाते हैं सीसीपीओ लाहौर डोगर साहब। अब जनाब सब्तैन खान ने यह कहा है कि अगर ये आएंगे ना कब्जा करने के लिए,
اگر یہ قبضہ کرنے کے لیے آئیں گے تو پھر رانا ثناءاللہ کے خلاف جو لوگ ہوں گے ان کے خلاف CCPO لاہور مقدمہ درج کریں گے کہ یہ ہم پہ چڑھائی کرنے آئے ہیں، گنڈا گردی کرنے آئے ہیں، تو وہ کہتے ہیں ان کو گنڈا گردی کرنے کی جو ہے وہ اجازت نہیں دی جائے گی۔ اب یہ جو ساری سچویشن ڈیولپ ہو جائے گی نا کہ اعتماد کا ووٹ پرویز الہی نہیں لے رہے اور ادھر سے رولنگ آ گئی، ادھر سے دوسری رولنگ آ جائے گی، گورنر کی جانب سے دوسری ایڈوائز آ جائے گی، یعنی ایک آئینی اور قانونی بحران کھڑا ہو جائے گا۔ وہاں سے وفاق، پولیس، رینجرز یہ اطلاعات ہیں اور لیویز کو استعمال کر کے CM ہاؤس پر قبضہ کرنے کی کوشش کرے گا، اور ادھر سے پیپلز پارٹی اپنا وزیر اعلیٰ لانے کی کوشش کرے گی۔ یہ ساری کشمکش کے اندر گورنر کے پاس جواز ہوگا کہ دیکھیں فساد کھڑا ہو چکا ہے، وزیر اعلیٰ ہے نہیں، اسمبلی توڑنے کی ادھر سے تیاری کی جا رہی ہے، ساری جو کشمکش ہوگی نا تو پھر وہ گورنر راج لگا دیں گے۔ یہ بھی اطلاعات ہے، یہ بھی اطلاعات ہے۔ اب ہوتا ہے نہیں ہوتا یہ بات کی چیزیں ہیں، بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ ایسا ہوا نہیں تھا، بات یہ کہ پلان یہ ہے، یہ ساری گنڈا گردی اور ایسا ماحول کریٹ کر کے نا، یہ سارا ماحول بنا کے تیاری ہے گورنر راج لگانے کی۔ یہ بڑی مستند اطلاعات ہیں اور اس کے لیے رینجرز کو بھی استعمال کیا جا سکتا ہے۔ تو بڑا ایک پنجاب کے اندر جو ہے نا وہ ایک بڑا پھڈا پڑ چکا ہے۔ اور دوسری طرف کیا ہے، دوسری طرف کیا ہو رہا ہے کہ خان کا ساتھی یا خان نے جو جنہیں لگایا تھا چیئرمین PCB رمیز راجہ صاحب، ان کو ہٹا دیا گیا ہے اور ان کی جگہ پہ کن کو لگایا جا رہا ہے؟ نجم سیٹھی صاحب کو۔ ذرا اندازہ کریں، نجم سیٹھی ایک بوڑھا بابا، ایک سینئر، بلکہ کہیں کہ سینئر ترین صحافی، سینئر صحافی۔ اس ملک میں صحافیوں کا بس اب یہی رہ گیا ہے، پہلے فہد حسین نے منسٹری لے لی اور بعد میں ہم جی بڑے صحافی ہیں، یعنی ایک ہی وقت میں سیاستدان بن جاؤ اور ایک ہی وقت میں جو حکومت کے دلے بن جاؤ اور ایک ہی وقت میں صحافی بھی بن جاؤ۔ اب نجم سیٹھی جو بڑا خود کو کبھی اینٹی اسٹیبلشمنٹ، کبھی کچھ بڑا صحافی اپنے آپ کو کہتا ہے، اور اب نجم سیٹھی کو دوبارہ چیئرمین PCB لگایا جا رہا ہے۔ ذرا کوئی شرم ہوتی ہے؟ ویسے کوئی شرم ہوتی ہے سیاستدانوں کی اور حکومتوں کے تلوے چاٹنا اور پھر کہنا کہ ہم بڑے اخلاقی جرأت ہے ہمارے اوپر، ہمارے اندر، اور ہم ہی تو صحافی ہیں، ہم ہی تو صحافی ہیں، ہمیں تو صحافت آتی ہے۔ لیکن جب آپ حکومتوں سے عہدے لیتے ہیں نا، پھر آپ صحافت نہیں کرتے، آپ دلالی کرتے ہیں۔ جب آپ حکومت سے عہدہ لے لیں گے پھر آپ کے اندر کیا ایسی اخلاقی جرأت ہے؟ آپ حکومت کے غلام ہیں اور آپ صحافت بھی کریں، آپ تو دلالی پھر کریں گے۔ تو لہٰذا یہی کچھ ہو رہا ہے کہ نجم سیٹھی کو کپتان کے ساتھی کو آؤٹ کیا گیا ہے، رمیز راجہ صاحب کو ہٹایا گیا ہے، وہ وکٹ گری ہے، اور یہاں پہ اب جناب یہ لایا گیا ان کو، یہ نجم سیٹھی صاحب، بابا جو چڑیوں والا ہے۔ اندازہ کریں، میں نے کبھی صحافیوں کے خلاف اتنی بات نہیں کی کہ ہماری برادری ہے، لیکن کوئی شرم بھی تو ہوتا ہے کہ باتیں اتنی بڑی ٹی وی پر بیٹھ کے اتنے لمبے لیکچر، اور پھر کہنا کہ صحافی تو ہم ہی ہیں اور تو کوئی اس ملک میں صحافی ہے ہی نہیں، اور یہ ساری طوائفوں کی طرح یہ ساری پھر دلالی کرنا اور یہ سارا کچھ کرنا اور عہدے لے لینا۔ تو یہ بھی پنجاب کے اندر سلسلہ جو ہے وہ، بلکہ پاکستان کے اندر سلسلہ شروع ہو چکا ہے۔ اب چودھری برادران نے الگ سے سارے معاملے کے اندر، چودھری ابھی بھی اپنے آپ کو کیش کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ گزشتہ رات اجلاس ہوا PTI کا اور کاف لیگ کا، آج دوسرا اس کا راؤنڈ ہوگا۔ اطلاع یہ آئی ہے کہ 15 قومی سیٹوں پر، جو قومی اسمبلی کی سیٹیں ہیں، 15 سیٹوں پر چودھری برادران نے سیٹ ایڈجسٹمنٹ مانگی ہے۔ اس سے پہلے چودھری برادران کے پاس صرف 5 سیٹیں ہیں، 5 سیٹیں قومی اسمبلی کی، اب انہوں نے 15 سیٹیں مانگی ہیں اور 30 سیٹیں صوبائی اسمبلی کی۔ 30 وہ کہتے ہیں کہ پنجاب اسمبلی کی سیٹوں پر ہمارے ساتھ ایڈجسٹمنٹ کی جائے، پہلے 10 سیٹیں کاف لیگ کے ساتھ۔ تو یہ بھی وہ بھی اس ساری صورتحال میں دیکھیں نا، عدم اعتماد ہو، اعتماد کا ووٹ ہو، جو بھی ہو، اس ساری صورتحال میں چودھری صاحب ابھی تک لوزر نہیں ہیں۔ اگر چودھری صاحب بڑا آسان کام ہے کہ اعتماد کا ووٹ ہو جائے یا عدم اعتماد کا ووٹ نہ لے سکیں، پھر اس کے بعد وہ نئے کینڈیڈیٹ بن کے آ جائیں، PDM کے 10 بندے اپنے ادھر لے جائیں اور وہاں سے وہ بن جائے وزیر اعلیٰ۔ تو اس لیے اب انہوں نے اپنا ریٹ چڑھا دیا ہے چودھری برادران۔ ایک طرف تو عمران خان کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں، مونس الہی کی کل بھی 2 ملاقاتیں ہوئیں اور آج بھی پھر ملاقاتیں ہو رہی ہیں، وہ کہتے ہیں کہ ہم عمران خان کے ساتھ ہیں، لیکن ادھر سے ریٹ بڑھا دیا۔ بات شروع ہوئی تھی 10 قومی اسمبلی کی سیٹوں سے اور 20 صوبائی اسمبلی کی، اب انہوں نے قومی کی 15 کر دی اور صوبائی کی 30 کر دی۔ ابھی ہو سکتا ہے کہ اور مشکل وقت آئے تو 5 سیٹیں اور بڑھا دیں۔ بہرحال جی، یہ اس وقت پنجاب کے اندر بلیک میلنگ جاری ہے کہ آئینی ایک بحران تو شروع ہو چکا ہے اور وزیر اعلیٰ اعتماد کا ووٹ بھی نہیں لے رہے، اب یہ ڈی نوٹیفائی کر دیں گے، اب یہ گورنر راج لگا دیں گے، اب یہ وزیر اعلیٰ ہاؤس پر قبضہ کرنے کی کوشش کریں گے۔ تو یہ ساری صورتحال، اور پھر ادھر سے IG پنجاب نے اس وقت جب یہ سارا کھیل شروع ہو رہا ہے وہ استعفیٰ دے کر سائڈ پہ ہو چکے ہیں۔ تو آج بڑے لیول پر لاہور کے اندر دما دم مست کلندر ہونے جا رہی ہے۔ اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔